देख रहे हैं भाई मकाफात अमल है। पहले तो 3 4 13 पार्टियों का इत्तेहाद बना। सब ने इमरान खान को घर जाने का प्रोग्राम बनाया और वो चला गया। फिर क्या हालात बने आप देखते रहे। अब 3 पार्टियां आपस में वही लड़ रही हैं जिन्होंने इस मुल्क में मुल्क का बल्कि बेड़ा ही घर कर दिया है। कहीं कोई आपको ना लाइन नज़र आ रहा होगा, ना मुआशी सियासी इस्तेकाम कोई भी मुल्क में किसी भी हवाले से आप देख रहे हैं कि आपको एक यानी जो तरक्की याफ्ता हमारा मुल्क था, क्या क्या कहाँ कहाँ से लोग यहाँ के हमारे पास आके रोजगार मांगते थे, रोजगार करते थे, यहाँ आके बिजनेस चलाते थे, यहाँ आके अपनी फैक्ट्रियाँ लगाते थे, यहाँ के लोगों को रोजगार मिलता था, हमारा मुल्क खुशहाल बन चुका था। उस मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है। अब सिर्फ लड़ाइयाँ हो रही हैं जी कि मैं सदर बनूँ, कोई बोल रहा है कि मैं प्राइम मिनिस्टर बनूँ। तो अब प्राइम मिनिस्टर के जो 3 4 नाम हैं उनमें से एक नाम इजाफी बन गया है और सब हैरान हो गए कि ये अब इस उम्र में क्यों प्राइम मिनिस्टर बने। आप समझ रहे हैं मेरा इशारा। पहले तो वो सब समझ रहे थे कि बेटे की यानी जा रही है सीधी, अब वहाँ कोशिश कर रहा है कि मेरा मैं प्राइम मिनिस्टर बनूँ, मगर वो प्राइम मिनिस्टर बन ही नहीं रहा। फिर प्राइम मिनिस्टर का नवाज शरीफ साहब ने बैकग्राउंड होती है अपनी पिक्चर में, मगर मरियम साहबा के लिए, मगर मरियम साहबा भी रिजेक्ट हो गई, बिलावल साहब भी रिजेक्ट हो गया और नवाज शरीफ साहब क्योंकि उसका तो बहुत बड़ा मसला है। वो तो आपको पता है कि वो कोशिश कर रहे थे कि वो पाकिस्तान जाए और पाकिस्तान में जाके इस मुल्क को आवाम को फिर वही पुरानी बातें वही जैसे कहते हैं कि टीवी पे जाके नचाएं और उनको वही बातें बता के उनको पागल करें। अगर उनको इंतजार है कि किसी तरीके से भी 1 महीना और आगे हमारी हुकूमत चली जाए ताकि बंदियाल साहब चला जाए और हम हमारे रास्ते साफ हो। आप समझ रहे हैं क्यों वो ये चाहते हैं 1 महीना आगे। और मगर इसमें अब बड़ी हैरान की बात है कि मौलाना साहब बड़े बजरत हो गए हैं कि मैं सदर बनूं। अजीब बात है। जाहिर है इनके साथ कोई मायदे हुए होंगे अपने जो जब ये सारा निज़ाम चल रहा था इम्पोर्टेड था, तो जाहिर है मौलाना साहब के साथ भी वादा किया गया था, मगर मौलाना साहब को क्या नहीं मिला यार। डोनरशिप मिली है, इतनी इम्पोर्टेंट मिनिस्ट्री मिली है, पता नहीं क्या क्या उनको सब कुछ नवाजा गया है, मगर फिर भी आपको पता है ये दुनिया ऐसी होती है कि इतना हो फिर भी बंदा कहता है कि मेरे पास कुछ नहीं है। अब मौलाना साहब कहते हैं कि मैं पाकिस्तान का सदर बनूँ, मगर इसके साथ साथ असदुल्ला ने दरमियान जाके अपनी बात कर दी है कि प्राइम मिनिस्टर मैं बनने के तैयार हूँ अगर मेरा बेटा नहीं तो ये इस चीज़ ने नवाज साहब को बड़ा परेशान कर दिया कि इस उम्र में अपना सरदारी साहब अगर प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए अपनी कोशिशें कर रहे हैं तो हालांकि वो तो चाह रहे थे कि शायद बिलावल का जैसे पता कट जाएगा तो मेरी बेटी के लिए साफ हो जाएगा या हमारा खानदान जैसे है उनका सिलसिला कुछ यानी हो जाएगा। मगर अब जब उनका तो चलो पता उनको पता ही था क्योंकि बिलावल साहब का अभी फिलहाल इसमें वो बात नहीं है, मगर क्या नहीं होता हमारे इस मुल्क में आपको पता है सारा इंटरनेशनल लेवल पे जो उन्होंने मुहिम चलाई सरदारी साहब ने चलाई। अब जो बोलते हैं कि जी सब पे भारी ने मुतालबा कर दिया कि जी मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा। अब प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए जब उसने बात कर ही दी है तो नवाज साहब की ये बात बड़ा नागवार बनती है। तो अब ये इतना ऐसे समझिए कि मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूँ और एक्सक्लूसिव न्यूज़ दे रहा हूँ कि ये इताद हो चुका है, हुकूमत घर जाने वाली है। इसी टाइम भी आप बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी होने वाली हैं हमें पता चला है और उनका भी आपको कुछ इलम पड़ गया होगा कि कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा है। तो इंशाल्लाह आने वाले वक्त में काफ़ी चीज़ें खुलकर सामने आ रही हैं और ऐसी अजीब खुलकर सामने आ रही हैं। जिन लोगों ने इस्तेकाम पाकिस्तान में जाने की जल्दी की अब वो लोग बेचारे बड़ी पछता रहे हैं भले कोई भी हो। उन्होंने तो चलो किसी के कहने पे या जैसे भी आपने उनको बदनी ज़ाहिर आई या ज़्यादा तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सके। आप समझ रहे हैं मेरी बातों को। तो उन्होंने यानी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और फिर साफ सुथरे बन के देख गए। अब हालात जो है नहीं इतने मेरे दोस्तों साथियों वो गंभीर हो गए हैं कि 3 जो इम्पोर्टेंट पर्सन हैं उनकी बड़ी बड़ी आपस में बल्कि 4 क्योंकि एक तो इम्पोर्टेंट है बैक डोर में लंदन वाली शख्सियत, मगर पाकिस्तान में जो 3 बड़े हैं मैं उसमें चौथा मरियम को तो नहीं बोलूँगा
کیونکہ اس ٹائم جو امپورٹنسی چل رہی ہے تو وہ تو ظاہر ہے شہباز شریف صاحب خود اب وہ ہیڈ کر رہے ہیں اس کو، مگر وہ پارٹی میں بھلے چیف آرگنائزر ہے، مگر لابنگ جو اس ٹائم چل رہی ہے تو آپ کو پتہ ہے بڑے 2-3 گروپ نواز لیگ میں بھی بن چکے ہیں، تو بہرحال گروپ تو یہ بنتے رہتے ہیں۔ تو اب اس سب سلسلے میں دوستو جب ہر بندے نے اپنی خواہش ظاہر کر دیے کہ انہوں نے کہا کہ جی چلیے ہماری ایک جب ایک دیگ بنی ہوئی ہے تو اس دیگ سے کیوں نہ ہم بھی کچھ نکال لیں، مگر ملنا کسی کو کچھ نہیں ہے۔ اور پھر جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ مجھے جو لگ رہا ہے، جو ہمارے حالات سے ہمیں پتہ چل رہا ہے، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک میں کتنا استحکام ہے، اس ملک میں کتنی اسٹیبلشمنٹ آئی، اس ملک میں IMF نے کتنا اس کو یعنی ذلیل خوار کیا ہماری حکومت کو، اور وہی اسٹیبلشمنٹ آ کے بنی گالا میں اپنا آ کے مسٹر عمران خان صاحب سے بیٹھ کے میٹنگ کی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے انہیں بہت ساری شرطیں پہلے بھی رکھائی تھی، ان شرائط میں ایک عمران خان صاحب بھی تھے، ان کی دستخط بھی تھی، مگر کھل کے انہوں نے آ کے میٹنگ کر دی۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ لاہور میں احتجاج یہ وہ سارا اس حکومت کے خلاف بہت سارے دروازے کھل رہے ہیں، جو سارے یعنی وہ جو دروازے ہیں وہ آ رہے ہیں راستے پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف، اور پرائم منسٹر ہاؤس کو ایک ایسا جھٹکا آنے والا ہے۔ جھٹکے تو ویسے ان کو بہت ہیں، نیندیں ان کی حرام ہیں، مگر ایسا عجب قسم کا جھٹکا آئے گا کہ نہ رہے گا بانس نہ رہے گی بانسری۔ یہ آپ نے سنی ہوگی کہاوت، نہ بانس رہے گا نہ بانسری رہے گی۔ تو یہ سارا سسٹم ان قریب ہی آپ کو پتہ ہے کہ لپکنے والا ہے، مگر ہاتھ کسی کچھ نہیں آنے والا۔ بھلے خواب تو دیکھنا کسی کو کوئی بندہ اس کے اوپر پابندی نہیں لگا سکتا، ہر بندہ خواب دیکھ سکتا ہے، پرائم منسٹر کے بھی دیکھ سکتا ہے، پریزیڈنٹ شپ کے بھی دیکھ سکتا ہے، اور بھی بہت سارے دیکھ سکتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں وہ اللہ میاں کی بارگاہ میں ہوتی ہیں، بلکہ سب چیزیں ہیں تو اسی بارگاہ میں، وہ جہاں تک وہاں سے کوئی نہیں ہوتی منظوری تب تک کچھ نہیں ہوتا، بھلے انسان کیا بھی کرے ہو ہی نہیں سکتا جب تک میرا اللہ نہ چاہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اپنی مسلطیں، اپنی مشیتیں، مگر اس ملک میں جو ہمارے ظاہری طور پہ جو گماشتے ہیں، جو اس ملک کو یعنی سیاسی کیا الفاظ یوز کیا جائے، مجھے خود شرم آتی ہے کہ ایک بزنس مین بولے، پولیٹیکلی بزنس مین، ظاہر ہے وہ بزنس کرنے کے لیے آتے ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں یہاں جب حالات گمبھیر بن جاتے ہیں ان کے خلاف، کوئی تکلیف کا ماحول شروع ہوتا ہے تو وہ چلے جاتے ہیں لندن دبئی، اور جب دیکھتے ہیں کہ ابھی ماحول ٹھیک ہو گیا ہے، اب حکومت کرنے کے لیے الیکشن کا یعنی ماحول قریب آ جاتا ہے، تو پھر الیکشن موم اپنے وہی پرانی باتیں شروع کر کے پھر جو ہے حکومت بنا کے پھر کچھ ٹائم اور لوٹ کے جب دیکھتے ہیں کہ اب پوری طرح سے ملک کا ستیہ ناش کر دیا ہے، تو پھر کسی طریقے سے اپنی حکومت کو ختم کرا کے پھر چلے جاتے ہیں۔ اگر ملک کے ساتھ خیر خواہ ہوں تو ظاہر ہے پھر ملک میں رہے نا۔ اب دیکھیں نا اس ٹائم عمران خان نے اتنی اسٹیبلشمنٹ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کے اتنی بڑی وزن دار، اتنا ان کو نروس بلیک میل کیا گیا، ہر طریقے سے کیا گیا، لوگ توڑے گئے، لوگ گرفتار ہیں، بڑے بڑے لوگ گرفتار، مگر ان کے ویژن میں، ان کے یعنی ایک سوچ میں کوئی آپ نے فرق نہیں دیکھا ہوگا، آپ نے کوئی گھبراہٹ اس کے چہرے میں، پریشانی نہیں دیکھی ہوگی۔ یہ ہوتی ہے اصل لیڈرشپ کی نشانی، کہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کے اپنے مشن کو، اپنے مقصد کو، اپنے جو اس کا مشن ہے اس ملک کے لیے، اس ملک کی خوشحالی کے لیے، عوام کی خوشحالی کے لیے، کہ اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے، ہر حالت میں پہنچانا ہے۔ اور یہ تکالیفیں بہت ساری آتی ہیں اس راستے میں، ظاہر ہے جب انقلاب برپا کرنا ہوتا ہے تو انقلاب کے لیے بہت ساری قربانیاں آتی ہیں، اور قربانی دینے والے دوست قربانیاں دے رہے ہیں، بھاگنے والے بھاگ گئے، مگر ان قریب وہی بھاگنے والے ابھی منہ چھپانے کی ان کو جگہ نہیں مل رہی ہے، کافی شرمندہ ہیں، اور استحکام کی جگہ پہ رہ گیا ہے۔ استحکام آگے بڑھ نہیں رہا، کیونکہ جو باتیں کی گئی تھیں، جو ان کو یعنی خواب دکھائے گئے تھے، شاید وہ پورے ابھی سے نہیں ہو رہے۔ اور میں آپ کو کل تک انشاءاللہ مجھے لگ رہا ہے کہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو جائے ہمارے ملک میں، آپ کو ایک نئی پیشن گوئی کرتے جا رہا ہوں کہ بہت جلد آپ یہ تو سمجھ گئے حالات کہ 3-4 جو دوست مین ہیں 13 پارٹیوں والوں میں سے، جو صدر کے، پرائم منسٹر کے جو امیدوار ہیں سارے، وہ آپس میں لڑ تو پڑے ہیں، ایک دوسرے کے گریبان میں ان کے ہاتھ ہیں، مگر کھل کے
کوئی بھی پریس کانفرنس بھی ہونے والی ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ میری ولاگ پسند آئے گی. میری ویڈیو کو دیکھیے اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.